تلاوت کا ذوق پیدا کرے، قرآن سننے کا ذوق پیدا کرے، کائنات میں کوئی کتنا بڑا کلام پڑھ لے، اس سے بڑا کلام نہیں پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ قرآن ہے، یہ رب کا کلام ہے، اس کو سننے کا۔ اور یہ جو آج کی شب میلاد میں یہ قرآ حضرات کا تحفہ بابا جی نے آپ کے لیے پیش کیا ہے، اس کی قدر کریں۔ میں چاہتا ہوں آپ دکھائیں دنیا کو، ہم دکھائیں کہ یہ نبی کا میلاد منانے والے قرآن سے کتنی محبت کرتے ہیں، دکھائیں گے نا؟ ذرا ہاتھ اٹھا کر بتاؤ۔ اللہ سلامت رکھے اور آپ کے بچوں میں، نسلوں میں بھی قرآن کی محبت عطا فرمائے۔ اب دعوت دے رہا ہوں اس عالمی شہرت یافتہ قاری کو کہ ہمیں فخر ہے، ہم شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ آج ہماری محفل میں تشریف لائے۔ اور مجھ سے کئی دوستوں نے مختلف دنیا کے مختلف ملکوں سے پوچھا بھی کہ آج کی محفل میں فضیلت الشیخ تشریف لا رہے ہیں، تو میں نے کہا بالکل تشریف لا رہے ہیں۔ بہت سی جگہوں سے انہیں پوچھا گیا، وہ لوگ جو یوٹیوب پر سرچ کرتے ہیں، قرآن کا ذوق رکھتے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ اس شخصیت سے واقف نہ ہوں۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ آج ہمارے درمیان تشریف فرما ہے، استاذ القراء، زینت القراء، فخر القراء۔ نعروں میں استقبال کیجئے فضیلت الشیخ السید سعید مصر سے عالمی شہرت یافتہ قاری، تشریف لائیں اور تلاوت کلام رحمان کی سعادت حاصل کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ یصطفی من الملائکت رسولا سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ،
اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم ونعم النصير. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم
ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل سلام حتى صدق الله.